ناظرین جیکبآباد لگ نگر سندھ شاخ میں ملی فوت تھی وواہ تفصیل رواہ محمد علی میرانی جی محمد علی چھا تفصیل آہن جی جیکبآباد صدر تھان جیسے گوٹ عبداللہ شاہر میں سب سالہ ماتوم جنگر فاد علی والدر خالد سندھی پر سندھ شاخ میں کری پر جہیں کے سول اسکوال منتقل کے جہیں کے جہیں تھے ڈاکٹر وہاں فوتی تھے جی تبھی کے جنہیں جہاں ناز گھر پہنچان کے سندھ کارہ مچھی محمد علی ہماری مہربانی